سوال سواد سے خالد پوچھ رہے ہیں کہ ہم نے سنا ہے کہ ڈو صابن میں خنزیر کی چربی ہوتی ہے، کیا ہم اسے استعمال کر سکتے ہیں؟ جی، یہ بات اس طرح حتمیت کے ساتھ تو ہمیں اس کا کوئی ثبوت نہیں ملا کہ ڈاو صابن میں خنزیر کی چربی ہوتی ہے. البتہ تین مختلف مشکوک اجزاء وہ ڈاو صابن، ڈاو سمیت مختلف صابنوں میں وہ پائے جاتے ہیں. ایک گلیسرین ہے، ایک فیٹی ایسڈ ہے اور ایک ٹارٹیرک ایسڈ ہے. تو یہ تینوں اجزاء ایسے ہیں کہ یہ نباتاتی ذرائع سے بھی حاصل ہو سکتے ہیں اور حیواناتی ذرائع سے بھی حاصل ہو سکتے ہیں. پھر حیواناتی ذرائع سے جب حاصل ہوں تو اس میں دونوں امکان ہوتے ہیں کہ حرام جانور جیسے خنزیر وغیرہ سے حاصل ہوں یا حلال جانوروں سے حاصل ہوں، اور حلال جانوروں میں پھر دونوں امکان ہوتے ہیں کہ وہ مذبوحہ جانور سے حاصل ہوں یا غیر مذبوحہ جانور سے حاصل ہوں. تو اس لیے ان احتمالات کی وجہ سے، نیز اس وجہ سے کہ اس وقت بہت سارے اہل علم کی یہ رائے ہے کہ صابن، شیمپو اور لوشن وغیرہ اس قسم کی مصنوعات جو خارجی استعمال کی ہوتی ہیں، ان میں اگر حیوانی چربی استعمال بھی ہو تو وہ صابن بنانے کے عمل میں اس میں استحالہ ہو جاتا ہے، انقلاب ماہیت ہو جاتا ہے. ہمارے اکابر کے بھی ایسے فتاوی موجود ہیں. تو اس وجہ سے فتویٰ کی روح سے کسی بھی صابن کا استعمال جائز ہے. البتہ اگر کسی صابن کے بارے میں کسی کو یقینی شواہد سے یہ معلوم ہو جائے کہ اس میں حرام جانور کی چربی استعمال ہوئی ہے تو اس کے لیے اس صابن کے استعمال سے بچنا بہتر ہوگا. جی بہت شکریہ. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.